العلي العظيم حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة لأهل التقوى واليقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء خاتم النبيين بشيرا ونذير جد الحسن والحسين بالقاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين المنتجبين المنتخبين واللعنة على أعدائهم وغاصب حقوقهم ومنكر فضائلهم إلى يوم القيامة أما بعد قال الله الحكيم في كتابه الكريم وقوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين صدق الله العلي العظيم درود بجي محمد امام زمانہ کی خوشنودی کے لیے بار دیگر صلوات پڑھیں محمد و آل محمد شہزادی دو عالم کی خوشنودی کے لیے بار دیگر صلوات پڑھیں محمد و آل محمد جملہ مومنین آزاداران سید الشہداء کی صحت و سلامتی کے لیے باواز بلند صلوات پڑھیں محمد و آل محمد دوستداران اہل بیت اطہار و آزاداران سید الشہداء و منتظرین حجت خدا سورہ آل عمران کی اس آیت کے ذمے دین اور مشکلات دین کے حوالے سے ہماری گفتگو اس مرحلے میں پہنچی تھی کہ انسان مختلف ہیلوں سے مختلف بہانوں سے دین کی ضرورت سے بچنے اور فرار کرنے کی کوشش کرتا ہے کبھی کچھ کہتا ہے کبھی کچھ کہتا ہے اور کل کی مجلس میں آپ کی خدمت میں عرض کیا تھا ایک بہت بڑا بہانہ جو انسان کا نفس دین کے مد مقابل پیش کرتا ہے وہ آزادی کا سوال ہے اور آزادی کا مسئلہ ہے انسان یہ کہتا ہے کہ یہ انسانی آزادی کے راستے میں رکاوٹ ہے اور اس لیے دین کی طرف بڑھنے سے انسان کو انسان کا نفس انسان کا وجود اور کبھی کبھی پورا معاشرہ مل کر روکتا ہے کبھی کبھی پورا سسٹم روکتا ہے عزیزان محترم کل آپ کی خدمت میں عرض کیا تھا کہ مسئلہ دین سے حائل ہونے والی دین سے حائل ہونے والی ان رکاوٹوں سے نہیں ہے مسئلہ یہ ہے کہ انسان رکاوٹ پسند نہیں کرتا انسان پابندیاں پسند نہیں کرتا لیکن کل آپ کی خدمت میں عرض کیا تھا کہ انسان کا وجود اگر انسان کا معاشرہ اگر پابندیوں کے حدود میں نہ رہے
تو انسان کا تمام نظام درہم برہم ہو جائے گا, پورا نظام درہم برہم ہو جائے گا. اس لیے یہ تو آپ اہل مغرب بھی مانتے ہیں اس بات کو, پڑھے لکھے لوگ بھی مانتے ہیں کہ ایبسلیوٹ فریڈم کا جو کنسیپٹ ہے وہ ممکن نہیں ہے. مکمل مطلق آزادی کا سوال درست نہیں ہے, اس لیے کہ اگر مطلق آزادی کی رائے کو عام کر دیا جائے تو لوگوں کے حقوق آپس میں ٹکرائیں گے, لوگوں کے حقوق آپس میں ٹکرائیں گے. انسان جو جی میں آئے وہ بولے, جو جی میں آئے کرے, جو جی میں آئے بنائے یا جو جی میں آئے خراب کرے, اگر اس کی اجازت اگر دے دی جائے تو اس کا جی تو پورا ہو جائے گا, توجہ ہے نا, اس کا من چاہا تو ہو جائے گا, لیکن دوسروں کی چاہتوں پر, دوسروں کی آزادی پر اور دوسروں کے حقوق پر ڈاکہ ڈل جائے گا. تو پھر یہ سوچا گیا کہ اس کا حل کیا ہے, سب نے کہا کہ ریسٹرکشن لگا دیے جائیں, آزادی کو محدود کر دیا جائے. اب بس یہ کہنا تھا کہ آزادی کو محدود کر دیں, ہم نے کہا کہ بہت اچھا حل ہے, لیکن عزیزان محترم اب یہ سوال اٹھتا ہے کہ آزادی کے اوپر حد کون لگائے گا. توجہ سنیے عزیزان محترم, کون طے کرے گا کہ کس شخص کی آزادی کتنی ہے, کون طے کرے گا کہ کس قوم کی آزادی کتنی ہے, کون طے کرے گا کہ کس ملک کی آزادی کتنی ہے. توجہ زان محترم, اب جب دنیا کے تمام دانشوروں نے مل کر اپنے ہاتھوں سے اپنا من چاہا آئین لکھنا شروع کر دیا, توجہ, پوری دنیا کی حالت آپ کے سامنے زان محترم, پوری دنیا کے دانشوروں نے اپنا من چاہا آئین لکھنا شروع کر دیا, اپنی من مرضی سے کانسٹیٹیوشن کو لکھنا شروع کر دیا. اب انہوں نے یہ لکھا کہ تم ہمارے ملک میں رہنے والے ہمارے شہریوں کے یہ یہ حقوق ہیں جنہیں فنڈامنٹل رائٹس کہا گیا, یہ یہ قانونی حقوق ہیں اور یہ یہ حقوق ہیں, یہ یہ تمہاری سہولیتیں ہیں, لیکن اس کے ساتھ ساتھ کچھ لازم شرطیں بھی ہیں, کچھ پابندیاں بھی ہیں, کچھ پابندیاں بھی ہیں. بس عزیزان محترم جیسے ہی کہا پابندیاں ہیں, توجہ, پابندیاں ہیں, جیسے ہی کہا پابندیاں ہیں, اب فوراً انسان کا دماغ دوڑنے لگا کہ بھائی یہ کیا ہو رہا ہے, یہ کیوں پابندی لگائی جا رہی ہے. کہا بھائی بغیر پابندی کے نظام تو نہیں چل سکتا. ہم نے کہا ٹھیک ہے پھر کیسی پابندی لگائی گئی, تو جو ہے نا کیسی پابندی لگائی گئی, اب یہ میں آپ پہ چھوڑ رہا ہوں کہ آپ جا کے تحقیق کریے گا, لیکن ہمیں جو ملا وہ یہ ملا کہ ہم نے دیکھا کہ معاشروں میں جہاں قانون وضع کیے گئے, قانون بیان کیے گئے, قانونوں پہ پابندیاں بھی مشخص کر دی گئیں, ہر جگہ یہ دیکھنے کو ملا کہ کبھی ایک گروہ ناراض ہے, کبھی ایک شہر ناراض ہے, کبھی ایک قبیلہ ناراض ہے, کبھی ایک مخصوص زبان بولنے والے ناراض ہیں, کبھی ایک خاص قسم کی ذات ناراض ہے. کوئی کہہ رہا ہے کہ قانون بنانے والوں نے, توجہ سنیے گا, قانون بنانے والوں نے ڈسکرمنیشن کیا ہے, پابندی لگانے والوں نے تعصب کا سہارا لیا ہے, ہمارے حقوق کا خیال نہیں رکھا گیا, ہمارے جذبات کا خیال نہیں رکھا گیا, ہماری پسند کا خیال نہیں رکھا گیا. بس دنیا کے تمام ممالک کی سیر کریے, ہر جگہ ایسے افراد ملیں گے جو یہ کہیں گے کہ ہماری زبان خطرے میں, ہمارا ملک خطرے میں, ہماری قوم خطرے میں, ہمارا شہر خطرے میں, ہمارا مذہب خطرے میں. بس پتہ یہ چلا قانون بنانا بھی کافی نہیں, قانون میں پابندیوں کی وضاحت بھی ضروری نہیں, ضروری یہ ہے کہ پابندی لگا کون رہا ہے.
سلوات پڑھے محمد والے محمد جو ہے. ضروری یہ ہے کہ یہ سمجھا جائے کہ پابندی کون لگا رہا ہے, یہی تو ہو رہا ہے نا. آج کل ہمارے ملک میں بھی کچھ ایسا ہی ماحول ہے, کچھ لوگوں کو مسلمانوں کے گھروں کے مسائل نے ٹھان لے رکھی ہے کہ مسلمانوں کے اندر گھروں کے اندر جتنے مسائل ہیں میاں بیوی کے وہ سب حل کر کے جائیں گے ان 5 سال. تو کبھی کبھی قومیں محسوس کرتی ہیں کہ بھائی ہمارے ساتھ تعصب ہو رہا ہے, ہمارے ساتھ ڈسکرمنیشن ہو رہا ہے, پوری دنیا میں دیکھ لیجیے آپ. تو اب ضروری یہ اٹھتا ہے کہ یہ تو مان گیا انسان کی قانون ضروری ہے, یہ بھی مان گیا انسان کی قانون میں آزادی پر حد لگنی چاہیے, لیکن یہ نہیں مانا کہ حد کو مشخص اور معین کون کرے. بس عزیزان محترم, پھر عقل یہ کہتی ہے کہ قانون میں پابندیاں تو ضروری ہیں, لیکن پابندی, توجہ سنیے گا, لیکن پابندی لگانے والا کسی ایک قوم کا نہ ہو. توجہ عزیزان محترم, پابندیاں لگانے والا, پابندیوں کا تعارف کرانے والا کسی خاص زبان کا نہ ہو, کسی خاص قبیلے کا نہ ہو, کسی خاص ملک کا نہ ہو, کسی خاص شہر کا نہ ہو, کسی خاص صنف کا نہ ہو. بس پتہ یہ چلا اگر انسان کو قانون چاہیے, قانونوں میں ان تمام سہولتیں چاہیے, تمام آزادیاں چاہیے, آزادیوں کی حدود چاہیے, تو اگر یہ تمام چیزیں انسان کو وضاحت کے ساتھ چاہیے تو ایسے کسی انسان سے نہیں لے سکتا, نہ کسی ملک سے لے سکتا ہے, نہ کسی اقوام متحدہ سے لے سکتا ہے. یہ وہی بیان کر سکتا ہے جو ذات سے بھی بے نیاز ہو, جو زبان سے بھی بے نیاز ہو, جو قوم سے بھی بے نیاز ہو, جو نسل سے بھی بے نیاز ہو, جو زمان سے بھی بے نیاز ہو, جو مکان سے بھی بے نیاز ہو. صلوات پڑھے محمد والے محمد. جو خود کسی کی طرف, یہ تو دیکھا آپ نے, پوری دنیا کے پڑھے لکھے لوگوں نے عالمی جنگ ورلڈ وار کے بعد کہا کہ بھائی بہت جھگڑا ہو گیا, اب تو ذرا صلح کر لیتے ہیں, اب تو ذرا صلح کر لیتے ہیں. تو خیر کیا کیا جائے جی, ٹھیک ہے, کیا ایک تنظیم بنا لیتے ہیں بین الاقوامی. آپ جانتے ہیں اقوام متحدہ, یونائٹڈ نیشن بنائی گئی, اور اس میں ایک, اس کا ایک خاص رکن, اس کا ایک خاص آرگن سیکیورٹی کونسل ہے, سلامتی کونسل آپ جانتے ہیں. تو پڑھے لکھوں نے جب قانون بنایا, پڑھے لکھوں نے جب اپنے لیے نظام بنایا, تو یہی ہوتا ہے, یہ انسان کا نفس ہے نا, میں نے پہلے بھی آپ کی خدمت میں کہا, دیکھتا ہے کہ میرا مفاد کہاں سے پورا ہو رہا ہے. کوئی ایک چھوٹی سی تنگ گلی بھی نظر آئے وہ اسے فرار ہو جاتا ہے. اور یہ کہا کہ یہ ہم دنیا میں جنگ ختم کریں گے, ہتھیار ختم کریں گے, لیکن سب کر کرا کے 5 ملکوں کے پاس ویٹو پاور دے دیا. تو جی 5 ملکوں کے پاس ویٹو پاور دے دی. اب یہ دنیا کے 190 سے زیادہ ملک جو ہیں وہ کیا کریں گے, کیا نہیں کریں گے, وہ کیسے جیئیں گے, کیسے نہیں جیئیں گے, توجہ نا, عراق میں کیا ہوگا, کیا نہیں ہوگا, یہ عراقی طے نہیں کریں گے. شام میں کیا ہوگا, کیا نہیں ہوگا, یہ شامی طے نہیں کریں گے. وہ 7 سمندر پار بیٹھا ایک ڈاکو, وہ ملک جن کی پوری تاریخ, جن کی پوری تہذیب, جن کی ریلیں, جن کی عمارتیں, جن کے بڑے بڑے بنگلے پوری دنیا کے غریب ملکوں کی لوٹ کے مال سے بنا ہے, لوٹ کے مال سے. یہ لوٹ کے مال پر قاضی جو بنے بیٹھے ہیں نا, لوٹ والے قاضی,
جب یہ طے کرتے ہیں کہ فلاں ملک میں تو جمہوریت ہونی چاہیے فلاں میں نہیں ہونی چاہیے. کل جمعے کے خطبے میں بھی عرض کیا تھا آپ کی خدمت میں, شام میں جمہوریت ہونی چاہیے سعودی عرب میں نہیں ہونی چاہیے. ٹھیک ہے, حزب اللہ ختم ہو جانا چاہیے, حزب اللہ ختم ہو جانا چاہیے, لیکن جو دہشت گرد یمن میں غریب عوام کا خون بہا رہے ہیں انہیں کوئی کچھ نہ کہے. جو ہے نا انہیں کوئی کچھ نہ کہے. عزیزان محترم, اس فرش عزا سے پوری دنیا کو ہم یہی تو سنانا چاہتے ہیں, یہی تو بتانا چاہتے ہیں کہ آؤ انسانیت کے اس فرش پر آ کر بیٹھو, تمہیں ہم وہ چہرہ دکھائیں گے جس میں تمہیں پتا چلے گا انسانیت کی ابا اوڑھ کر کتنے بھیڑیے بیٹھے ہوئے ہیں. صلوات پڑھے محمد و آل محمد. ہم بتائیں گے تمہیں, یہ فرش عزا سے پتا چلے گا کتنے بھیڑیے ہیں جو انسانی ابائیں اوڑھے ہوئے انسانی اماموں میں بیٹھے. لہذا ایسی ذات چاہیے جو ان تمام چیزوں سے ماورا ہو, مقدس ہو, منزہ ہو. پھر یہ مسئلہ حل ہو گیا. عرض کیا تھا نا آپ کی خدمت میں, انسان آسانی سے مانتا تو کہاں مانتا ہے, مانتا تو ہے نہیں جلدی سے. کوئی بات سمجھائیے کسی کو تو کہتا ہے کہ اچھا اچھا مولانا ایسا ہو تو, نہیں نہیں ایسا ہو تو. وہ ہر چند کوشش کرتا ہے کہ کسی نہ کسی طریقے سے کوئی نہ کوئی جواز نکل جائے, جواز کا راستہ مل جائے. بس ان تمام مسئلوں کے بعد پھر کہتا ہے کہ باقاعدہ کتابیں بھی لکھی گئی ہیں اور بہت بڑے بڑے پڑھے لکھے لوگ یونیورسٹیز میں, کالجوں میں اور ٹی وی پر بھی اخباروں میں بھی لکھتے ہیں اور کہتے ہیں, بیان کرتے ہیں کہ دیکھیے ریلیجن شوڈ بی ان یور پرائیویٹ لائف. ٹھیک ہے نا, اہم بات کر رہا ہوں, بہت اہم بات. ریلیجن شوڈ بی ان یور پرائیویٹ لائف. چلیے مان لیا آپ کے کہنے پہ مذہب ٹھیک ہے, لیکن مذہب کو انسان کے بٹوے تک رہنا چاہیے, بس اندر پرسنل, وہاں سے زیادہ نہیں, وہاں سے گھر سے باہر نہیں آنا چاہیے, مسجد سے باہر نہیں آنا چاہیے, امام گاہ بارگاہ سے باہر مذہب نہیں. میں نے کہا بھائی کیا خطا کی ہے بیچارے مذہب نے, بتاؤ کیا مسئلہ ہے, کیا جرم ہے آخر. تو کہنے لگے حضور دیکھیے آپ مولوی حضرات کو عادت ہے ہر جگہ اپنی بات منوانے کی, آپ لوگوں کو تو عادت ہے اپنی سطح جمانے کی, یہی کہتے ہیں, لیکن پریکٹیکل بات یہ ہے, توجہ سن رہے نا, پریکٹیکل بات یہ ہے کہ مذہب کے ذریعے سے سوسائٹی نہیں چل سکتی. بس میں ایک اہم موڑ پہ لے آیا آپ کو, پریکٹیکل بات یہ ہے کہ مذہب کے ذریعے سے سوسائٹی نہیں چل سکتی, دین کے ذریعے سے معاشرہ نہیں چلایا جا سکتا. کتابیں لکھی گئی ہیں باقاعدہ بہت, امام خمینی رحمۃ اللہ علیہ نے کتاب لکھی ہے, بہت مشہور کتاب ہے. نوجوانوں کو میں تاکید کرتا ہوں کہ گزارش بھی کرتا ہوں کہ وقت ملے تو ضرور پڑھیے گا امام خمینی کی کتاب اسلامی حکومت کے اوپر, اسلامی گورننس کے نام سے کتاب ہے, بہت خوبصورت کتاب ہے, بہت ضروری کتاب. آج بھی اس کتاب پر تحقیق یونیورسٹیز میں ریسرچ ہوتا ہے اور لوگ کثرت سے اس کو پڑھ رہے ہیں, لیکن افسوس کی بات ہے کہ جن کو پڑھنا چاہیے وہ نہیں پڑھ رہے ہیں. غیر بہت پڑھ رہے ہیں لیکن جن کو پڑھنا چاہیے وہ نہیں پڑھ رہے ہیں. امام خمینی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ جو سوسائٹی کے اندر دین ہے, جو سوسائٹی, توجہ سن رہے ہیں آپ, کنفیوز تو نہیں ہو رہے, ایک صلوات پڑھے محمد و آل محمد.
امام خمینی کہتے تھے کہ جس سوسائٹی میں جو دین رائج ہے یا لوگ جس دین کو پہچانتے ہیں وہ صرف 5% ہے. کتنا؟ 5%. سن رہے ہیں نا؟ 5%. یعنی یہ نماز، یہ روزہ، یہ زکوٰۃ، یہ خمس، ہم جو کچھ بھی جانتے ہیں، امام خمینی کہہ رہے ہیں یہ صرف 5 سے 10% ہے. عجیب بات ہے. کیا کہہ رہے ہیں امام؟ امام راحیل فرماتے ہیں کہ یہ صرف 5 سے 10% ہے، 90% دین آج معاشرے سے گمشدہ ہے، غائب ہے. آپ کہیں گے مولانا یہ کیا جملہ کہہ رہے ہیں؟ میں دلیل دینا ہوں. قرآن کے اندر کتنی آیتیں ہیں؟ 6666. البتہ یہ 100% صحیح نہیں، اختلاف اس میں. اس بحث میں نہیں پڑھتے بہت، کیونکہ وقت بھی نہیں ہے. اتنا تو مانتے ہیں 6000 آیتیں ہیں، مانتے ہیں نا؟ تو بہومت سے مان لیا کہ 6000 آیتیں ہیں. 6000 آیتیں ہیں. ان 6000 آیتوں میں صرف 500 آیتیں ہیں جنہیں آیات الاحکام کہا جاتا ہے، جنہیں آیات الاحکام کہا جاتا ہے. یعنی یہ 500 آیتیں وہ ہیں جن سے احکام کو نکالا جاتا ہے، جن کے اندر احکام موجود ہے. روزہ ان آیتوں کے اندر، خمس ان آیتوں کے اندر، نماز ان آیتوں کے اندر، حج ان آیتوں کے اندر. توجہ ہے نا؟ یہ 500 آیتوں کے اندر احکام ہے جنہیں آیات الاحکام کہا جاتا ہے. کتنی آیتیں؟ 500. اب ایمانداری سے بتائیے باقی کے 5500 سے زیادہ آیتوں کے اندر کیا ہے؟ توجہ ہے نا؟ باقی کے 5500 سے زائد آیتوں کے اندر کیا ہے؟ امام خمینی کی اب بات سمجھ میں آئی عزیزان محترم. وہ 90% دین ابھی بھی ہمارے معاشرے سے گم ہے. اس دین کے اوپر ہماری جہالتوں کے پردے ڈلے ہوئے ہیں. اس دین کے اندر ہماری خرافات کے پردے ڈلے ہوئے ہیں. اس دین کے اندر ہماری منمانیوں کے پردے ڈلے ہوئے ہیں. جس دن ہم اپنی منمانی جہالتوں کے پردے کو، دھول کو صاف کریں گے، اس دن اس غلاف کے نیچے سے اسلام نے ناب محمدی کا ظہور ہوگا. کون کہتا ہے؟ اسلام کے پاس نظام ہے، اسلام کے پاس اپنا سیاسی نظام ہے، پولیٹیکل سسٹم ہے اسلام کا، ڈیفنس سسٹم ہے اسلام کا، اپنا اکنامک فائنینشیل سسٹم ہے اسلام کا، اسلام کا اپنا سوشل سسٹم موجود ہے. شرط یہ ہے کہ دین کو اس نگاہ سے پڑھا جائے، قرآن کو اس نگاہ سے پڑھا جائے. قرآن میں اور دین کو صرف، دین میں صرف خیبر خندق کے اگر نقطے ڈھونڈو گے تو صرف وہی ملے گی، لیکن قرآن کے اندر نظام تلاش کرو گے تو تمہیں نظام ملے گا. دین کے اندر تم نظام تلاش کرو گے تو تمہیں نظام دے گا دین. عزیزان محترم، میں یہ صرف جملہ نہیں کہہ رہا ہوں، میں دو مثالیں آپ کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں. ایک اور مشکل یہ ہے کہ ہمارے ملک میں خاص طور سے بہت سارے لوگ ڈرے ہوئے ہیں، اور ڈرنا بھی چاہیے. ایک مرتبہ ہم یہی دہلی میں، پرانی دہلی جامع مسجد پہنچے تو ایک کتاب پہ نگاہ پڑی جس میں لکھا تھا اسلامی حکومتیں، اسلامی حکومتیں. اشتیاق ہوا اسلامی حکومتیں. میں کتاب لے کر آیا، کئی دن تک کتاب پڑھتا رہا،
توجہ سنیے, کئی دن تک کتاب کا مطالعہ کیا, توجہ ظالم محترم, اب سمجھ میں آیا کہ اسلام کے تئیں لوگوں کی اتنی کنفیوژنس کیوں ہیں. لوگ اتنے کنفیوز کیوں ہیں؟ اس لیے کہ کسی بھی کرۂ عرض پر ایک ظالم بادشاہ, کوئی بھی جس کا یہ ثابت ہے کہ اس نے کرسی کے لیے اپنے بھائی کا قتل کیا, یہ ثابت ہے کہ یہ شراب پیتا تھا, یہ ثابت ہے کہ یہ ظلم کرتا تھا, یہ ثابت ہے کہ اس کی حکومت شرعی نہیں تھی. لوگ کہتے کہ فلاں صاحب نے جزیہ لگایا, فلاں صاحب نے جزیہ ہٹایا. میں پوچھتا ہوں, فلاں کو جزیہ لگانے کا حق کس نے دیا جو ہٹانے کی بات ہو رہی ہے؟ کیا سن رہے ہیں آپ؟ جزیہ نظام اسلامی میں, اسلامی حکومت میں لگایا جاتا ہے. ملوکیت کو اسلامی حکومت نہیں کہا جاتا. عزیزان محترم, یہ کربلا سکھائے گی کہ اسلام کا دائرہ کہاں تک ہے اور کہاں کے بعد اسلام ختم ہو جاتا ہے اور ذاتی جارہ داری شروع ہوتی ہے. صلوات پڑھے محمد عالم. عجیب غریب بادشاہوں کو لکھا فلاں, سب کو اسلامی لکھ دیا, سب کو اسلامی لکھ دیا. اس وجہ سے مشکل یہ ہوئی کہ آج جب آپ ایک اسلامی سسٹم کی بات کرتے ہیں تو آپ کو کہتا ہے یہ فنڈامنٹلسٹ ہے, بہت بڑا سٹیروٹائپ ہے, یہ آرتھوڈاکس ہے, یہ ٹیررسٹ ہے. آپ کہہ کے دیکھیے اسلامک اسٹیٹ کی بات کریے. لیکن جوانان عزیز, ہم حضرت مہدی کے اسلامک اسٹیٹ کا انتظار کر رہے ہیں. توجہ, ہم یوسف زہرا کے نظام اسلامی کا انتظار کر رہے ہیں. سب کا عقیدہ ہے نا, سب کا عقیدہ ہے نا, اور ہم پوری دنیا کو بتانا چاہتے ہیں کہ یوسف زہرا کی حکومت کیسی ہے. توجہ ہے نا, یوسف زہرا کی حکومت کیسی ہوگی. اس لیے میں پوری دنیا کے مسلمانوں سے اور پورے دنیا کے انسانوں سے مخاطب ہو کے یہ کہنا چاہتا ہوں عزیزان محترم کہ آپ کنفیوز نہ ہو. اسلام کے اندر پوری تاریخ بشریت میں صرف دو لوگوں, دو انسانوں کی حکومتیں ایسی ہیں جنہیں حکومت اسلامی کہہ سکتے ہیں. توجہ ہے نا, صرف دو لوگوں کی, دو انسانوں کی حکومت ایسی ہے جنہیں اسلامی حکومت کہتے ہیں. میں کہتا ہوں ان کے زندگی میں آ کر دیکھیے کہ دین کے ذریعے سے سوسائٹی کو چلایا یا نہیں چلایا. اب جو نوجوان کنفیوز ہے کہ دین کے ذریعے سے سوسائٹی چل سکتی ہے کہ نہیں چل سکتی, کیسی سوسائٹی؟ پہلی مثال خود ذات گرامی پیغمبر محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم. ایک صلوات پڑھیں محمد والی. پہلی مثال شارح اول مرسل اعظم کی حکومت. اب وقت نہیں ہے لیکن ایک مثال دے کے آگے بڑھ رہا ہوں کہ کیسی حکومت تھی. آج بہت لوگ ڈرے ہوئے, آپ نے دیکھا ہوگا کچھ سال کچھ کالے کپڑے پہنے لوگ, انہوں نے تو ایسا ماحول کر دیا کہ تمام کالے کپڑے پہننے والوں کو شک کی نگاہ سے دیکھا جانے لگا ہے. تو دنیا کو پتہ چلنا چاہیے کہ ہر کالے کپڑے پہننے والے داعشی نہیں ہوتے. یہ کالے کپڑے پہننے والے کربلا کے بعد عزادار تھے اور لال وردی والی فوج تھی جنہوں نے آج کالے کپڑے پہن کر دوبارہ آج حملہ کیا ہے. توجہ نا, لوگ کنفیوز ہیں, پوری دنیا کنفیوز ہے. دیکھیے پیغمبر
کو اپنا گھر چھوڑنا پڑا، اپنی مال و دولت کو ترک کرنا پڑا، سب کچھ چھوڑ چھاڑ کے سارے مسلمان مکہ چھوڑ کر کہاں گئے؟ مدینہ. مدینہ میں سب سے پہلی اسلامی ریاست قائم، اور اس کے بعد جب فتح مکہ ہوا، مکہ پر مسلمانوں کا غلبہ حاصل ہوا. اب دیکھیے عزیزان محترم، آج جو لوگ اپنے آپ کو اسلامی لشکر کہتے ہیں، اسلام کے سپاہی کہتے ہیں، وہ اگر کسی شہر میں گھستے ہیں تو کیسے گھستے ہیں؟ اور اسلام کا پہلا لشکر جب کسی شہر میں گھسا تھا تو کیسے آیا تھا؟ آپ بتائیے گا دوستوں، ان غیر مسلموں کو بتائیے گا کہ ہمارے نبی کی قیادت میں جب پہلا اسلام کا لشکر شہر مکہ کو فتح کرنے کے بعد مکے میں داخل ہو رہا تھا، تو کچھ ہوتے ہیں بڑے جوشیلے لوگ. عموماً یہ ہوتا ہے جلوسوں میں کچھ لوگ بڑے جوشیلے ہو جاتے ہیں. کب جوشیلے ہو جاتے ہیں؟ خاص طور سے اگر کسی خاص قوم کی کوئی مسجد دکھ جائے، کوئی علامت دکھ جائے، یا کوئی دفتر دکھ جائے، آپ سمجھ سکتے ہیں بہت جذباتی ہو جاتے ہیں. ان کے لیے بھی میسج دے رہا ہوں، بہت جذباتی ہو جاتے ہیں. ایک شخص کاروان محمدی میں ایسا تھا جو جذباتی ہو گیا، مصطفیٰ کے لشکر میں مصطفیٰ کے ساتھ ایک شخص ہے، آگے آگے بڑھ کر آستینیں لپیٹ کے کہتا ہے الیوم یوم الملحمہ، آج کا دن بدلے کا دن ہے، آج کا دن بدلے کا دن ہے، تم نے ہمیں جیسے اس شہر سے نکالا تھا اینٹ کا جواب پتھر سے دیں گے، اینٹ کا جواب پتھر سے دیں گے. جیسے ہی یہ آواز پیغمبر خدا کے کانوں پہ آئی، فوراً مرتضیٰ کو بلایا، فوراً حیدر کرار کو بلایا، کہا علی یہ کیا ہو رہا ہے؟ کہا یا رسول اللہ ایک صحابی نعرہ لگا رہا ہے. پیغمبر نے کہا علی فوراً اسے روکو. توجہ ہے؟ مصطفیٰ نے کہا علی فوراً اسے روکو، اسلام کی توہین ہو رہی ہے، اسلام کی بدنامی ہو رہی ہے. بس یہاں رک کے ایک جملہ کہہ کے آگے بڑھ رہا ہوں عزیزوں، یہاں ایک سنت رسول ہمیں صاف قانون مل گیا کہ جب مسلمان مسجدوں سے یا امام بارگاہوں سے جلوس کی شکل میں باہر نکلا کرے، ان علاقوں سے گزرے جہاں غیر مسلم کھڑے ہیں، غیر شیعہ کھڑے ہیں، تو نہ کوئی ایسی بات بولے نہ کوئی ایسا کام کرے جو اسلام کے لیے سازوائش ضرر ہو. صلوات پڑھے محمد عالم. سیرت رسول میں ہے بھائی، سیرت رسول میں قانون ہے، جب مسلمان اجتماع کی شکل میں سڑکوں پہ جائیں خبردار اپنی زبان کا بھی خیال رکھو، اپنے عمل کا بھی خیال رکھو. اس لیے کہ تمہارا نعرہ مصطفیٰ کی عزت پر آنچ لا سکتا ہے، اس لیے کہ تمہاری ایک حرکت مصطفیٰ کی تحریک پر ضرب لا سکتا ہے، اور مصطفیٰ کی عزت کے لیے تمہیں اپنے قول کو اور اپنے عمل کو سنوارنا پڑے گا. تو جو نا فوراً مرتضیٰ کو کہا، فوراً حیدر کرار کو کہا کہ علی جائیے آپ آگے بڑھیے، قربان جاؤں رسول خدا پر. جب بھی کہیں دین کی عزت کی بات آئی ہے نا، توجہ جب بھی کہیں دین کی آبرو کو بچانے کا موقع آیا ہے، یا تو علی میدان میں گئے یا فاطمہ، حسن و حسین میدان میں گئے. جب بھی دین کی آبرو کی بات آئی، اور
تاریخ لکھتی ہے کہ ایک مرتبہ مرتضیٰ نے حیدر کرار نے نعرہ لگانا شروع کیا اور ان کے ساتھ پورے اسلامی دستے نے لشکر نے نعرہ لگایا الیوم یوم المرحمہ، اے مکے کے لوگوں سنو، آج کا دن بدلے کا دن نہیں ہے، آج کا دن زخموں پہ مرہم لگانے کا دن ہے، آج کا دن زخموں پہ مرہم لگانے کا دن ہے۔ وہ گھر جو تم نے ہم سے چھینے تھے، محمد کا لشکر تمہیں گفٹ کرتا ہے۔ وہ مال جو تم نے ہم سے چھینا تھا، مصطفیٰ کے غلام تمہیں عطیہ کرتے ہیں۔ وہ اسباب جو تم نے ہم سے چھینے تھے، وہ اسلام کی طرف سے تمہیں تحفہ دیا جاتا ہے۔ اجے، یہ ہے اسلامی دستہ، یہ ہے اسلامی لشکر۔ ہر اللہ اکبر کہہ کے بندوق اٹھانے والے اسلامی لشکر اسلامی فوجی نہیں ہوا کرتے۔ ہر ایرا غیرا محمد کا سپاہی نہیں ہوا کرتا۔ محمد کا سپاہی بننے کے لیے اخلاق کی بھی ضرورت ہے، کردار کی بھی ضرورت ہے۔ توجہ، اخلاق کی بھی ضرورت ہے، کردار کی بھی ضرورت ہے۔ بس عزیزان محترم، وقت کافی ہو رہا ہے، میں اپنی گفتگو کو آگے بڑھاؤں، بس سمیٹ رہا ہوں۔ عزیزان محترم، تاریخ لکھتی ہے پہلی مثال حکومت اسلامی کی پیغمبر کی حکومت ہے۔ چونکہ وقت نہیں ہے، معذرت خواہ، اس کو اور واضح نہیں کر سکتا۔ دوسری مثال نبی کے ایک عرصے بعد، نبی کے 30 سال بعد حکومت وجود میں آئی۔ نبی کے تقریباً 30 سال بعد حکومت وجود میں آئی، اور اس حکومت کے سردار کا نام علی مرتضیٰ تھا۔ کیسی حکومت کی علی مرتضیٰ نے، کیسی حکومت چلائی ہمارے امام نے؟ دیکھیے، حکومت میں آنے سے پہلے بڑے بڑے لوگ بڑے بڑے نعرے لگاتے ہیں، یہ آج کل ہم سے بہتر کون جان سکتا ہے؟ بڑے بڑے نعرے لگائے گئے، ہم یہ کریں گے وہ کریں گے، لیکن جیسے ہی حکومت کی کرسی پہ بیٹھے، ہم نے دیکھا کہ کچھ لوگوں نے تو لاکھوں کے کوٹ پینٹ پہننے شروع کر دیے۔ توجہ ہے نا، لیکن تاریخ بشریت میں علی وہ واحد حاکم ہے جس نے وہی لباس جو مدینہ سے آتے وقت اپنے پاس تھا، اس لباس کے علاوہ کوئی دوسرا لباس علی کے پاس نہیں تھا۔ یہ تاریخ کا پہلا حاکم ہے جس نے ویسی زندگی گزاری جیسے حکومت اسلامی میں موجود ایک عام غریب انسان زندگی گزارتا ہے۔ دیکھیے، حکومت سے پہلے بہت لوگ نعرہ لگاتے ہیں کہ ہم کالا دھن واپس لائیں گے، ہم کرپشن ختم کریں گے، ہم یہ کریں گے، ہم وہ کریں گے، لیکن عزیزان محترم، 30 سال تک پیغمبر کی محنتوں پر مسلسل پانی پھیرا جا رہا تھا۔ بیت المال کو اس طرح سے لوٹا جا رہا تھا جیسے اپنی ذاتی ملکیت ہو۔ جوانان عزیز، جیسے ہی علی نے مسند خلافت سنبھالی، سب سے پہلا آرڈر علی کا حکومت کا یہ تھا کہ آج کے بعد سب کی بیجا سہولتیں ختم کر دی جاتی ہیں۔ توجہ نا، آج کے بعد سب کی بیجا سہولتیں ختم کر دی جاتی ہیں۔ ارے 1400 سال بعد آج لوگ کہہ رہے ہیں کہ حکومتوں میں یہ وی آئی پی کلچر ختم ہو جانا چاہیے۔ 1400 سال پہلے علی مرتضیٰ نے، حیدر کرار نے اس وی آئی پی کلچر کو ختم کر کے کہا کہ آج کے بعد علی کی حکومت میں ایک صحابی اور غیر صحابی میں کوئی فرق نہیں رہے، کوئی فرق نہیں رہے گا، کوئی فرق نہیں رہے گا۔
اور تاریخ لکھتی ہے کہ ایک غلام کو بھی 3 دینار بیت المال سے ملتا تھا اور ایک صحابی کو، ایک بڑے بزرگ کو بھی اتنا ہی حصہ ملتا تھا۔ اور جب یہ چیز ہوئی تو یہ جن کو عادتیں ہوتی ہیں نا، ان کی عادتیں بگڑی ہوتی ہیں، جو کبھی یہ لال بتی والی گاڑیوں سے نیچے اترے ہی نہیں، جنہیں قصر کے دسترخوان کی غذاؤں کی عادت لگ جاتی ہے، ان کے دسترخوان میں اگر کسی طرح کی کمی بیشی کمی ہو تو یہ بے چین ہو جاتے ہیں۔ فوراً عراق کے اندر کوفے میں ایک میٹنگ ہوئی، توجہ زیادہ محترم، یہ جتنے کالے دھن والے تھے سب نے میٹنگ کی، جتنے بھرشٹاچاری تھے سب نے میٹنگ کی۔ کیوں؟ اس لیے کہ علی نے کل آرڈر دیا تھا آج کے بعد تحقیق شروع ہوگی کہ کس نے کتنا کالا دھن جمع کیا ہے، اور اگر جس نے کالے دھن کو اگر اپنی بیویوں کے جہیز میں بھی دیا ہو وہاں سے بھی نکال کے لایا جائے گا۔ توجہ ہے نا، آج کچھ لوگ 5 سال ہونے کو آ رہے ہیں کہ ہم کالا دھن واپس لائیں گے، ہم اکاؤنٹ کھول کے منتظر بیٹھے کہ کب 15 لاکھ آئیں گے، لیکن نہیں آئے۔ علی کے پہلے خطبے کی اتنی طاقت تھی کہ اگلے دن کوفے میں میٹنگ شروع ہوئی، عراق میں میٹنگ شروع ہوئی، مدینہ میں میٹنگ شروع ہوئی، اور میٹنگ میں یہ کہا گیا کہ بھائی یہ تو بڑا مسئلہ ہو جائے گا، ایک کام کرو علی سے کچھ لین دین کی بات کرو۔ ہائے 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 ہائے، سوچا بھی تو کس کے لیے سوچا ہے، جو خود قسیم النار والجنت ہے، جو دین اور ایمان کا میزان ہے، اس کے لیے ایسا سوچ رہے ہیں؟ پوری رات میٹنگ کرنے کے بعد اپنا ایک نمائندہ جو شراب کے نشے میں 2 کی جگہ 4 پڑھایا کرتا تھا، سمجھ گئے نا، اپنا نمائندہ بنا کے بھیجا اور آ کر کہنے لگے دیکھیے ابو الحسن، ہماری 2 شرطیں ہیں، توجہ، ہماری 2 شرطیں ہیں، آپ اگر ان 2 شرطوں کو مان لیں تو ہم سب آپ کی بیعت کرنے کے لیے تیار ہیں، ہم سب آپ کی بیعت کرنے کے لیے تیار ہیں۔ اور آج کی اگر کسی حکومت اور سیاستدان کے پاس اگر کوئی آئے، بلکہ نہ آئے، ادھر سے خود آدمی بھیجتے ہیں، بتاؤ کچھ ہو سکتا ہے، کچھ لین دین کی بات کرو، کچھ 2 شرطیں ہیں۔ ولید کہتا ہے کہ 2 شرطیں ہیں، کہا ایک یہ کہ آپ نے جو کل میڈیا میں بیان دیا ہے اسے واپس لے لیجیے، توجہ، علی سے کہہ رہے ہیں، علی سے کہہ رہے ہیں، جس کی زبان سے نکلا ہوا لفظ حقیقت بن جائے، حقیقت وجود ہی مرتضیٰ کے لفظوں کی جنبش سے ہوتی ہے، یہ اگر لبوں کو جنبش دے کر حیات کہے تو مردہ زندہ ہو جائے، اور اگر کسی کے لیے مردہ کہہ کے اللہ اکبر کہہ دے تو زندہ مردہ ہو جائے۔ اس مرتضیٰ سے کہہ رہے ہیں کہ آپ اپنے لفظوں کو واپس لیجئے۔ اچھا، ایک اور بڑا انٹرسٹنگ جملہ کہا تھا ولید نے، کہا دیکھیے ہم یہ تو جانتے ہیں کہ آپ بھرشٹاچار کو برداشت نہیں کر سکتے، پتا تھا اب شامت آ گئی ہے، اب وہ پہلے والا زمانہ نہیں رہا، بھلائی اسی میں ہے کہ مان لو
مان لیا سب نے, کہا کہ ہمیں معلوم ہے آپ نے جو بات کہی ہے وہ سچ ہے, لیکن ایک گزارش یہ ہے کہ آج کے بعد آپ بھرشٹاچار کو بڑھنے نہ دیں, آج سے پہلے جو ہوا ہے اسے بھول جائیں. کیا آفر رکھا ہے؟ تو جو آج کے بعد جو ہوگا وہ صحیح ہے, اس پہ کڑی نظر رکھیں, لیکن آج سے پہلے جو گزر گیا ہے اسے آپ بھول جائیں, اسے فراموش کر دیں. اور دوسری شرط یہ ہے کہ آپ خلیفہ سوم کے قاتلوں کو ہمارے حوالے کر دیجیے. دو شرطیں رکھی. جب بوتراب نے یہ دو شرطیں سنی تو مرتضیٰ نے ایک مرتبہ کہا, ولید تمہیں علی کا مزاج نہیں معلوم, تمہیں علی کا مزاج نہیں معلوم, تم مجھ سے کہتے ہو کہ میں آج سے پہلے جتنے بیت المال میں غبن کیا گیا ہے اسے فراموش کر دوں, آج تک جو ہوا اسے بھول جاؤں, قسم بخدا علی کو اگر عدالت قائم کرنے کے لیے اس کرسی تو کیا اپنی جان بھی دینی پڑے, علی پیچھے نہیں ہٹے گا. علی پیچھے نہیں ہٹے گا. اور رہا مسئلہ خلیفہ سوم کے قاتلوں کا, مجھ سے بہتر تم جانتے ہو کہ وہ کون ہیں اور کہاں ہیں, مجھ سے بہتر تم جانتے ہو کہ وہ کون ہیں اور کہاں ہیں. بس عزان محترم وقت ختم ہو گیا, انشاءاللہ کل عرض کروں گا, لیکن جوانان عزیز یہ یاد رکھیں, ایسا نہیں ہے کہ دین معاشرہ نہیں چلا سکتا, دین سوسائٹی کو نہیں چلا سکتا. مشکل یہ, دو مشکلیں ہیں, پہلے یہ کہ دین کو ایسے سمجھدار لوگ نہیں ملے, اور دیندار دین شناس قائدین کو ایسا موقع نہیں ملا. اور جہاں موقع ملا, اسلام نے یہ ثابت کر دیا, دین نے یہ ثابت کر دیا کہ دین کے ذریعے سے انسان کی دنیا بھی آباد ہو سکتی ہے, انسان کی آخرت بھی آباد ہو سکتی ہے. بس عزیزان محترم, یہ دین ان بلند انسانی اقدار اور ہیومن ویلیوز کا مبلغ اور محافظ ہے, جن کے ذریعے سے معاشرے کی حیات باقی رہتی ہے. اور کربلا انہی انسانی ویلیوز, انہی انسانی اقدار کا ایک ایسا آئینہ ہے جہاں ہر کردار خود میں ایک مکمل کتاب ہے. عزیزان محترم, ایک روز قبل آپ کی خدمت میں عرض کیا تھا نا, یہ عزاداری, یہ مجلس انسان کی تقدیر کو بدل دیتی ہے نا, تقدیریں بدلتی ہیں, یہاں انسان کا نصیب بدلتا ہے یہاں سے. اور نوجوانوں, عزیزو, انسان چاہے جتنا بھی گناہگار کیوں نہ ہو, توجہ سنیے گا, جتنا بھی بڑا گناہگار کیوں نہ ہو, فرش عذاب پہ آنے سے کبھی اپنے آپ کو نہ رکنا. اور فرش عذاب پہ مومنین کو بھی چاہیے کہ اگر کوئی انسان, اگر آپ کو معلوم ہے کہ یہ گناہگار ہے, تو اسے کبھی فرش عذاب پہ آنے سے مت روکیے گا, حسین کی عزاداری میں شامل ہونے سے مت روکیے گا, اسے برا بھلا مت کہیے گا. کیا معلوم کب یہ انسان توبہ کر لے اور کب یہ انسان حر بن جائے, کب انسان حر بن جائے. کیونکہ ہمیں تاریخ یہ بتاتی ہے کہ کربلا کی تاریخ میں
ایک ایسا گناہگار بھی تھا جو کل تک گناہگار تھا، تاریخ بشریت نے اس کا نام حر ابن یزید ریاحی لکھا ہے۔ آپ کیا سمجھتے ہیں، حر کا کوئی گناہ معمولی گناہ تھا؟ حر کی غلطی چھوٹی غلطی تھی؟ حر کی خطا کوئی چھوٹی خطا تھی؟ حر وہ سب سے پہلا انسان تھا جس نے امام معصوم کا قافلہ روکا۔ حر کی خطا یہ تھی کہ اس کی وجہ سے جب حسینی کاروان کو روکا، حضرت زینب نے گریہ شروع کیا، کیونکہ بابا نے بتایا تھا، بیٹی جب سفر میں تمہارا قافلہ روک لیا جائے سمجھ لینا حسین کا مقتل قریب ہے۔ جزاکم اللہ۔ انشاءاللہ حضرت حر کے وسیلے سے دعا کرنا، انشاءاللہ حضرت حر کے وسیلے سے دعا کرنا، حضرت حر کے صدقے سے اس فرش اعزاز سے توبہ کر کے اٹھنا، انشاءاللہ ہم اور آپ کے گناہوں کی مغفرت ہو۔ حر ایسا کردار ہے عزیزو، حر ایسا وسیلہ ہے۔ کیا یہی خطا تھی؟ نہیں، ایک اور خطا بھی تھی۔ حر ہی وہ شخص تھا جو حسین کو کربلا لایا تھا، لیکن عزیزو تاریخ یہ کہتی ہے، مسلسل حر کے اندر ایک عجیب سی بے چینی ہے، ہوتی ہے کبھی کبھی، انسان کو گناہ کا احساس اندر سے انسان کو جلاتا رہتا ہے۔ جوانوں، تمہیں بھی کبھی اگر اپنی خطاؤں، اپنی گناہوں کا احساس کبھی تمہیں اگر اندر سے جلائے، ستائے نا، تو گھبرا کے گھر مت بیٹھ جانا، حسین کی بارگاہ میں آ جانا، فرش عذاب میں آ کر بیٹھنا، خدا کے گھر میں آ کر بیٹھنا، کیونکہ یہی وہ سفینہ ہے جو تمہیں نجات دے سکتا ہے۔ کئی دن سے حر پریشان ہے عزیزو، حر پریشان ہے، اور عزیزو تاریخ لکھتی ہے کہ روز عاشور کا عاشورہ ہے، صبح کے دن، صبح کے وقت حر ابن عمر سعد کے پاس گیا اور کہتا ہے کہ اے عمر سعد، کیا تمہیں یقین ہے کہ جنگ ہوگی؟ عمر سعد کہتا ہے کہ اے حر، آج کے دن جنگ ضرور ہوگی، اور پسر سعد آج لشکر حسینی کے ہاتھ پاؤں قلم کرے گا۔ نہیں معلوم کیا احساس تھا حر کے اندر، کل رات سے بے چین تھا حر، کون سی ایسی بات تھی جو حر کو ستا رہی تھی؟ فوراً نکل کے اپنے خیمے میں گیا اور اپنا ساز و سامان باندھا، گھوڑے پہ سوار ہو کر، تاریخ لکھتی ہے کہ اپنے بیٹے اور غلام کے ساتھ ایک مرتبہ دوڑتا ہوا خیام حسینی کی طرف بڑھا، اور جیسے ہی حسینی کاروان کی طرف آگے بڑھا، حضرت عباس نے دیکھا کہ تین لوگوں پر مشتمل ایک وفد آ رہا ہے اور یہ سپاہی لگ رہے ہیں۔ فوراً حکم دیا کہ امام حسین کو گھیرے میں لے لو۔ عباس کتنا اہتمام ہے، عباس کتنی فکر ہے حسین کی، کہ میرے رہتے حسین پہ کوئی آنچ نہ آئے، میرے رہتے حسین پہ کوئی ظلم نہ ہو سکے۔ ایک مرتبہ حسین کو گھیرے میں لے لیا گیا، اور جیسے ہی قریب آیا حسین نے پہچان لیا کہ حر ہے، اور دور سے جیسے ہی حر نے دیکھا کہ مولا کو چاروں طرف سے بنی ہاشم کے جوانوں نے گھیرا ہوا ہے، حر گھوڑے سے اترا، سوچنے لگا کہ میں معصوم کی بارگاہ میں جاؤں تو کیسے جاؤں۔
جزاکم اللہ خیر الجزا. انشاءاللہ آپ سب کو کربلا کی زیارت نصیب ہو. آپ سب کی میں نے بخدا ایک مرتبہ دیکھا مشہد میں. مشہد میں عزیزو ایک نوجوان ہے جو کئی دن آتا ہے دروازے پہ کھڑا ہو کے روتا ہے واپس چلا جاتا ہے, آتا ہے دروازے پہ کھڑا ہوتا ہے واپس چلا جاتا ہے. میں نے پوچھا بھائی کیا مسئلہ ہے, آپ روزے کی زیارت کے لیے کیوں نہیں جاتے؟ جانتے ہیں جوان کیا کہتا ہے؟ جوان کہتا ہے کہ بھائی میں اتنا گناہگار ہوں, میں اتنا گناہگار ہوں مجھے مولا کے روزے کے قریب جاتے بھی ڈر لگتا ہے. مجھے یہ ڈر لگتا ہے کہ یہ ہاتھ اس قابل ہے بھی کہ نہیں کہ اس ہاتھ سے میں مولا کے روزے کے. جزاکم اللہ خیر الجزا. تاریخ لکھتی ایک مرتبہ حر کو جب ندامت پیش آئی, حر نے نادم ہو کر یہ سوچنا شروع کیا کہ میں حسین کی بارگاہ میں جاؤں تو کیسے جاؤں. تاریخ لکھتی ایک مرتبہ حر نے ایک رومال نکالا, اپنے بیٹے سے کہا بیٹے میرے ہاتھ باندھ. جزاکم اللہ خیر الجزا. ایک مرتبہ حر کے ہاتھ باندھ دیے گئے, دور سے کہتا ہوا آگے بڑھتا ہے یا ابن رسول اللہ. جزاکم اللہ. اس نیت سے کریا کرنا کہ انشاءاللہ آج کی شب جوانوں ہم اور آپ کے گناہوں کی مغفرت ہو سکے, ہم اور آپ کی خطاؤں کی مغفرت ہو سکے. اس طرح سے کریا کرو جیسے حر نے کریا کیا. اور یہ کہتا ہوا آگے بڑھتا ہے اے کریم اہل بیت, اے زہرا کے نور, اے آپ کی بارگاہ میں گناہگار آیا ہے خطا کار آیا ہے. اے یوسف زہرا, اے یوسف زہرا یہ بتاؤ کس غریب کی توبہ قبول ہوگی کہ نہیں ہوگی. بس ایسے یہ جملہ سنا, ایک مرتبہ امام نے حر کو پہچان لیا اور بنی ہاشم کے جوانوں سے کہا کہ جوانوں ہٹ جاؤ, آج ایک توبہ کرنے والا آیا ہے. آج میرا دوست آیا ہے. جانتے ہیں عزیزو خدا کہتا ہے انہو ہوا التواب الرحیم. خدا توبہ کرنے والوں کو بہت پسند کرتا ہے. جوانوں توبہ کرنے والوں کو رسول بہت پسند کرتے ہیں, توبہ کرنے والوں کو امام بہت پسند کیا کرتے ہیں. اس لیے توبہ ضرور کرنا اپنے گناہوں کی. عزیزوں جب حر نے توبہ کی نا تو کل تک جو مجرم تھا نا اسے حسین کیا کہتے ہیں پتہ ہے؟ حسین کہتے ہیں اے حر تم نے توبہ کر لی, آؤ تمہاری توبہ خدا نے قبول کر لی. اے حر آج تم میرے بھائی ہو, میرے عزیز ہو, آؤ اپنے بھائی سے گلے لگ جاؤ. جزاکم اللہ خیر الجزا. ایک مرتبہ حر قریب آئے, حر قریب آئے. ایک مرتبہ حر حسین کے قدموں میں گر گیا اور کہنے لگا مولا میں آپ کا خطا کار ہوں, گنہگار ہوں, آپ کا راستہ روکا ہے, آپ کو ڈرایا ہے, مولا مجھے معاف کر دینا. مولا کہتے ہیں کہ حر تمہیں معاف کر دیا, حر تمہیں معاف کر دیا. لیکن عزیزو حر مولا کیا کہتے ہیں؟ اے حر تم میرے بھائی ہو. دیکھا حسین کا دل کتنا بڑا ہے, حسین کا دل کتنا بڑا ہے. حر کو کہہ رہے ہیں کہ حر تم میرے بھائی ہو, لیکن یہاں حسین معافی مانگتا ہے حسین. کیوں معافی نہ مانگے, کیوں نہ مانگے؟ آیا کیا گائی حسین حرز گدے کے ہو, یہ ہم بنی ہاشم کے گھر کا یہ دستور ہے, کس گھر میں جو مہمان آتا ہے اسے خالی ہاتھ نہیں بھیجتے. میں
तुमसे माफी मांगता हूँ, तुम ऐसे वक्त में आए हो कि जहरा के बेटे के पास कुछ भी नहीं, जहरा के बेटे के पास पानी भी नहीं जो तुम्हें पानी पिला सके। जज़ाकुमुल्लाह खैरन जज़ा। जैसे ही ये जुमला सुना, हुर को और निदामत हुई और परेशानी हुई, क्योंकि फौजों को, क्योंकि खैमों को नहरे फुरात से हटाने में भी हुर का हाथ था। बस एक मरतबा कहा, मौला बस मुझे दो चीज़ों की इजाज़त दे दीजिए। कहा, पहले तो ये कि मुझे अहले हरम के पास जाने की इजाज़त दीजिए। आ जाओ हुर जाओ। तारीख लिखती है कि हुर खैमों के करीब गया और करीब जाकर कहा, अस्सलाम अलैका या अहल बैत नबुव्वा, ए हुसैन के अहल बैत तुम पर सलाम, ए हुसैन की बहन ज़ैनब तुम पर सलाम, ए हुसैन बच्चों तुम पर सलाम, ए हुसैन के अहले बैत तुम पर सलाम। आज आपकी बारगाह में वही गुनहगार आया है जिसने आपका रास्ता रोका था। ज़ैनब आपकी बारगाह में वही हुर आया है जिसकी वजह से आपको रोना पड़ा था। ज़ैनब ये हुर गुजारिश कर रहा है, हो सके तो इस हुर की खता को माफ करना। एक मर्तबा खैमे से आवाज आई, हुर हमने माफ कर दिया। हुर हमने माफ कर दिया। फौरन हुर कहता है, बीबी अब दूसरी गुजारिश भी है, मेरी दूसरी गुजारिश भी है। मुझे यकीन है कि खानदान अहले बैत किसी भिखारी को खाली हाथ नहीं भेजता। क्या कहता हुर, क्या कहता अजीजो? हुर कहता है, बीबी बीबी बच्चों से कह दे, बीबी बच्चों से कह दे मैंने बच्चों को डराया है, बीबी बच्चों से कह दे मैंने बच्चों को डराया है, बीबी से कह दे कि रोज़े कयामत फातिमा जहरा की बारगाह में मेरी शिकायत न करे। जज़ाकुमुल्लाह खैरन जज़ा, जज़ाकुमुल्लाह खैरन जज़ा। एक मर्तबा हुर इमाम की बारगाह में, रावी लिखता है कि उस पहले हुर का बेटा मख्तल में गया, हुर का बेटा शहीद हुआ, और फिर दोबारा हुर ने कहा कि मौला मैं सबसे पहले जाने का हकदार हूँ, मैं बेचैन हो रहा हूँ, मैं अब इस दुनिया में ज़्यादा नहीं रह सकता, इसलिए कि निदामत से मेरी रूह बहुत भारी हो रही है, मौला मुझे कत्लगाह में जाने की इजाज़त दीजिए। एक मरतबा मैदान में हुर आया, एक मरतबा हुसैन का वो सच्चा आशिक, हुसैन का वो सच्चा सिपाही रजस पड़ता हुआ मक्तल में आया और यजीदी फौजों से कहने लगा, ए लश्कर कुफार, ए लश्कर यजीदी, पहचान लो तुम कौन से सिपाही के मध्य मुकाबिल आए हो, कौन से लश्कर के मध्य मुकाबिल आए हो, कैसे इमाम के मध्य मुकाबिल खड़े हो, अभी भी वक्त है कि संभल जाओ। लेकिन अजीजो रजस पढ़ते कई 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 दुश्मनों को वासिले जहन्नम किया, लेकिन एक मरतबा ऐसा वक्त आया कि चल्लईनों ने हुर को चारों तरफ से घेरा, हुर पर वार किया, हुर जीन से जमीन पर गिरे, एक मरतबा अपने आका को आवाज दी, अस्सलामु अलैका या अबा अब्दुल्लाह। एक आशिक की सदा, एक आशिक का सलाम, अस्सलाम अलैकुम रसूलिल्लाह। ए हुसैन, एक गुनहगार की तरफ से आखिरी सलाम कबूल हो। रावी कहता, एक मरतबा हुसैन हुर के सिराने पहुँचे, देखा कि हुर की पेशानी से खून जारी था। एक मरतबा हुसैन ने एक रुमाल निकाला, हुर की पेशानी पे बांधा और ने हुर कहा,
اے حور تم اس دنیا میں بھی آزاد ہو اور آخرت میں بھی آزاد ہو. میں کہوں گا حور تم کتنے خوش نصیب ہو, تم کتنے خوش نصیب ہو جو آج تمہارے سوانے سید الشہداء ہے. تمہاری سلام کا جواب دینے والا موجود ہے, لیکن عصر عاشورا ہمارا مولا تن تنہا ہوگا. حسین کے جنازے کو کوئی اٹھانے والا نہ ہوگا, حسین کے سلام کا جواب دینے والا. على لعنة الله على القوم الظالمين وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. إنا لله وإنا إليه راجعون. پروردگارا تجھے واسطہ ہے محمد و آل محمد کا. خدایا ہمارے اس مختصر سے ذکر کو قبول فرما. پروردگارا تجھے واسطہ ہے حضرت حر بن یزید ریاحی کا. خداوندہ ہمارے گناہوں کی مغفرت فرما. پروردگار ہم خطاکار ہیں, گناہگار ہیں. خداوندہ ہمیں اس حالت میں روز محشر کھڑا نہ کرنا کہ ہم یہ چہرہ حضرت زہرا کو نہ دکھا سکے. پروردگارا تجھے واسطہ ہے محمد و آل محمد کا, جو پریشان حال ہے, جو مقروض ہے, جو بیمار ہے. پروردگارا سب کی پریشانیوں کو حل فرما. جو بے روزگار ہیں خداوندہ انہیں روزگار عطا فرما. جو بے اولاد ہیں انہیں اولاد عطا فرما. خداوندہ تجھے حضرت حر کا واسطہ ہے خداوندہ, جو طالب علم ہے انہیں حصول علم کی توفیق عطا فرما. پروردگارا ہمارے معاشرے سے شر اور نفاق کا خاتمہ فرما, اتحاد و اتفاق قائم فرما. پروردگارا تجھے واسطہ ہے محمد و آل محمد کا, ہمیں سیرت کربلا پہ چلنے کی توفیق عطا فرما. جو نوجوان اچبات عالیہ کی حفاظت کر رہے ہیں خداوندہ ان کی جان مال عزت و آبرو کی حفاظت فرما. پروردگارا آیات عظام علماء کرام بالخصوص آیت اللہ سستانی اور آیت اللہ خامنئی کو طول عمر عطا فرما. پروردگارا تجھے واسطہ ہے محمد و آل محمد کا, حجت خدا کی ظہور میں تعجیل فرما. ہم سب کو ان کے اصحاب انصار میں شامل ہونے کی توفیق عطا فرما. معصم حسین.